موبائل نمبر 9140482104 9935673744 9335642424। آج ہم لوگ ویڈیو نمبر 605 دنانک 3 اگست 2021 DHMS ہومیوپیتھک ڈاکٹر نمبر 65 ورک۔ آج ہم لوگ انفلیمڈ میوکوسا، چیچک، خسرہ، ویکسن کا ڈراپس 60 کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں۔ اس میں سلیسما، زکام سمبندھی تکلیفیں، آنکھوں میں کھجلی، آنکھوں اور ناک سے پانی، روشنی کے پرت سوکھمگرایتا، تچا میں دانے اور خسرہ کی دوا کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں۔ چیچک میں پورے بدن میں اگر دانے نکل رہے ہیں، بخار کے ساتھ کھانسی، جاڑا، اس میں بیلاڈونا 200 لڑکوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے پلساٹیلا 200 5 بوند 1 گلاس بوائلڈ گنگنا پانی میں لینے سے بہت اچھا فائدہ ہوتا ہے۔ چیچک 2-3 دن کے اندر ہی ایک دم صحیح ہو جاتا ہے۔ اس میں فیرم فاس 6x و کالی میو 6x لینے سے بخار، کھانسی، جاڑا بخار، سردی، آنکھوں میں کھجلی، جلن میں بہت جلدی بچوں میں فائدہ ہوتا ہے۔ 1 ٹکیا چھوٹے بچوں میں اور 2 ٹکیا بڑے بچوں میں، ان سے بڑے والوں کو 4 ٹکیا ایک بار میں، 2 ٹکیا فیرم فاس 6x اور 2 ٹکیا کالی میو 6x باری باری سے 2 ٹکیا لینے سے بہت جلدی فائدہ ہو جاتا ہے۔ ناک میں اگر جام رہتا ہے، ناک میں سوجن، تو لیمینا مائنر 200 یا 30 نمبر کی دوا بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اگر کھانسی بخار تیز ہے، زیادہ جلدی کھانسی آ رہی ہے، تو اس میں ایپونائٹ 30 اور ایپیکاک 30 بھی باری باری سے دینے سے بہت جلدی چیچک، بخار، کھانسی، جاڑا، الٹی میں بہت جلدی فائدہ ہو جاتا ہے۔ اگر چیچک کے دوران سانس پھول رہا ہے، کھانسی آ رہی ہے، بخار تیز ہے، تو آرسینک البا 30 یا 200 رسٹاکس 200 باری باری سے آدھے گھنٹے 1 گھنٹے پر 5 بوند گنگنا بوائلڈ پانی میں لینے سے بدل کے بہت جلدی فائدہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے چائنا ہارس 30 اور اسٹارس 30 اگر بخار نہیں اتر رہا ہے تو اس میں بہت اچھا فائدہ کرتا ہے۔ 5 بوند چائنا ہارس 30 پھر آدھے گھنٹے کے بعد اسٹارس 30 یا 200 لینے سے بہت جلدی بخار، دانہ، کھانسی، جاڑا بخار، بدن درد، سر درد، یہ بہت جلدی فائدہ ہو جاتا ہے۔ اگر بخار تیز ہے تو 1 دن کھانا بالکل بند کر دے، دودھ، چائے، بتاسا، پانی ابالا، کیول 4 چیز ہی لینا ہے۔ 5واں چیز بسکٹ، پاؤ روٹی، انڈ کوئی چیز نہ لیں۔ سے بخار 1-2 دن میں ایک دم صحیح ہو جاتا ہے، چیچک بھی تیسرے دن سے ایک دم نارمل ہو جاتا ہے۔ دھنیہ واد دوستوں، نمسکار۔